بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کو 200 روپے والا جو پرائز بانڈ ہے اس کی مکمل ڈیٹیل دینے والا ہوں۔ میرے پاس جو اپ ڈیٹس آئی ہیں، کون کون سے انعام نکلے ہیں، کتنا انعام ہے، مکمل ڈیٹیل اس ویڈیو میں آپ کو ساری انفارمیشن دوں گا 200 روپے والے پرائز بانڈ کے متعلق۔ تو چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر دینا، چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر دینا، کیونکہ اس طرح کے ہی ویڈیوز میں آپ کے لیے لاتا رہتا ہوں۔ تو جی، سب سے پہلے ہم چلتے ہیں 200 روپے والے جو پرائز بانڈ ہے اس کی ساری انفارمیشن، کون کون سا انعام نکلا ہے، کتنا انعام ہے، کون کون سے نمبر میچ ہوئے ہیں، میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں جی۔ تو سب سے پہلے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 15 مارچ، اور ٹھیک ہے 15 مارچ ہے آج اور 2024، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 200 روپے والا پرائز بانڈ، اس کی ہم جو ہے وہ ابھی آپ کے سامنے میں جو ہے وہ ساری ڈیٹیل آپ کے سامنے شو کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے جی، ویڈیو کو دھیان سے دیکھنا ہے۔ پرائز بانڈ کے متعلق کوئی بھی آپ نے انفارمیشن لینی ہو، کسی بات کی سمجھ نہ آ رہی ہو، تو آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ تو چلیے میں آپ کو فرسٹ نام بتا دیتا ہوں، آر ایس 7.5 لاکھ روپے فرسٹ نام ہے، اور سیکنڈ نام جو ہے وہ 2.5 لاکھ روپے ہے۔ اسی طرح تھرڈ نام جو ہے وہ آپ کو 1250 یا 12050 کے ملٹیپل جو ہے وہ نمبر آپ کو یہاں پہ ملیں گے۔ چلیے اب آسان آپ کی آسانی کے لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 200 روپے والے جو پرائز بانڈ ہے اس کی ڈرا لسٹ جو ہے وہ 97 ہے، اور ڈرا سٹی مظفر آباد میں یہ جو ہے وہ ہوا ہے سب سے پہلے۔ تو یہاں پہ جو فرسٹ پرائز ہے وہ 7.5 لاکھ روپے، اور یہاں پہ آپ کو یہ والا جو نمبر ہے بلو کلر کا، ٹھیک ہے، 61 21 32، یہ نمبر لگا ہے جی، آپ بھی نوٹ کر لیں اور میچ کر لیں، کہیں آپ کا نمبر تو نہیں یہ نکلا اور آپ کا انعام تو نہیں ہے یہ۔ اچھا جی، اب ہم سیکنڈ کی طرف آتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو سیکنڈ پوزیشن پہ آپ کو 5 نمبر یہاں پہ دیکھنے کو ملیں گے 200 روپے والے پرائز بانڈ کا، اور یہاں پہ آپ کو 2.5 لاکھ روپے ایک نمبر کے اوپر مل رہا ہے۔ اسی طرح 5 نمبر رہتے الگ الگ ملے گا آپ کو، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ یہ بھی نمبر نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے، یہ بھی میچ کریں اپنے جو ہے وہ پرائز بانڈ کے ساتھ، کہ کہیں پہ آپ کا کوئی بھی نمبر جو ہے وہ میچ ہو سکتا ہے۔ اچھا جی، تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ نمبر آپ نے نوٹ کر لیے ہوں گے۔ اسی طرح ہم تیسری کی طرف چلتے ہیں، جو تیسرا ہے ہمارے پاس۔ تو یہاں پہ اس کی ابھی تقریباً ڈیٹیل اتنی میرے پاس نہیں اپڈیٹس آئیں، تو ابھی یہ جو دو ہیں وہ یہ آپ میچ کریں اور ان میں سے جو ہے وہ آپ کا شاید نمبر لگ جائے اور آپ کا انعام نکل آئے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی آج کی اپڈیٹس، آج کے پرائز بانڈ کی انفارمیشن۔ تو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دینا، چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر دینا، اور نیچے کمنٹ سیکشن میں لازمی کمنٹ کریے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ تو چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔